آفیسر وچان پھیران علاقن وچان لکن کم معاملات لکن سی وچان یہد بوزان تہ مسال تک سوری زان ول ونکس آنےسٹ اتھ طرف حض ونکس کہین تان غلط کر مگر اس فارمل حساب نائن سی زمیندار زمیندار طبقہ لچھ روپیے ست ہزار شیت شیت نا کم کھوت حل حل کر نظر دین امہ دفتر مز تھود وتن اے سی روم مز وتن یوتن گھن گرمی مزہ یہ غریب بچار مران امس دن نظرا یہ کت اہن اس سوچن سوچن یل وی روم مز نبر اس کس تاون چھو یہ خدا شدس خلق ہوتی خود نظرین آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر ٹریبیون اور میں ہوں آپ کا میزبان جان محمد اور اس وقت ہم نامن علاقے میں موجود ہیں نامنے کے لوکن ونکس بڑ مشکلات اور ایک رپورٹ کے مطابق لگ بھگ 50% فصل گو خراب اور لک کتنے ذمہ دار چھ تو اور ڈپارٹمنٹ کتنے ذمہ دار چھ اس پہ بھی ہم تھوڑی سی چرچا ضرور کریں گے میں اند پچ یتس کی شخص یمو زن فون کور کہ بہ یمت اور ونکس دان زمین کس حال چھ نامن علاقس اندر اور تہ تام واتن اور یم زن متعلقہ محکمہ چھ شاید تمن تان تہ اگر سن کت وات یم زن یتک بسکندار چھ تاکہ یمن سیت گژھ انصاف ولی بوزو یہ زب یعنی کہ ونکس آبچ بڑ پرابلم اور فصل اگر وچھ مطلب 90% مکلومت برابر زن مالیان یا ابیان وغیرہ بران ڈپارٹمنٹس برابر برابر ڈپارٹمنٹ فرقی رات تہوار کاکور پمپ آز ووت اٹھ وری آج آب یم سے کیا اس یہ تیت نفر یمن بچار اتھ پہ چھ بہت دان خدا رچن تم خودکشی کریں آج آج تان تمو مز کان نفر اس بروہ کن پکوت پکوت کیا نا زانا یہ پوتھر علاقہ وچ حج یہ ایلگیشن نہرا جناب تہد اکزن یہ تہد اے ڈبل ای اچھا مولوی وولی سہ برانا جناب یہ گو دان یہ جناب پانے آبا کھسان نشہ آبا کھسان جناب قرآن تیت نفر کس پہ ہارٹ اٹیک گھن خطرہ گورمنٹن سان مند کہ ریلوے دمو ترائے تک نار تم گئی یہ تھد اس کھوت نا پمپ آب دن نمن اٹھن ورین ٹوٹل کاکپر اندر پمپ شیڈ بنا دہن پوسن تمہیں کاکپر گاگر موٹرس پہ لاگان بج باغ علاقہ مزید لگی تم دانہ بنوت لوگ تھی پھ تم سو گاگر چلان تم کاپور سوری آب دان مطلب تم بنا نامن پہ ستر تم سات تم پپ ونکس ترہن دہ ترہن ونکس تم مگر دن دن گورمنٹ اگر دن رو نا برائی کرو مطلب سبزی کرو باقی آئٹم کر ڈپارٹمنٹ اجازت برائی کر اہن حظ اکس کنال اکس اکس کنال لگ اس اٹھ اٹھ نو ساس روپیے لاگت لفظ ونیک تان ونیک تان دہن روپیے دہن روپیے دن امید کہینٹی گوت ختم کتا ڈپارٹمنٹ آف اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول کتا تعاون تہ ست کر نامنس ایریا کن رلان کچھ رلان یکجا اتن آج تک کس گورمنٹ
اِرگیشن ملازمت تہد مرب سے یپر آمت قبضہ کل ویمت کل گئی بند باقی چیز گئی بند تر پہ کاروائی بالکل نہیں اگر کسی تہ بند تک پانچ نفر لوان اگر نئے اللہ تعالیٰ ہس کرو کس ٹمپریچر برابر مار انسان انسان زبردست لڑائی اگر وہ اِرگیشن ڈپارٹمنٹ حرکت مز یہ اور آب سرب یہ کر ممکن کہ فصل بچہ تہد ملازم پکا خولی وندس مولی سا مولی آب کرے رات ایگزامس گزر اس رات ویڈیو وقت یہ اے ڈبل ای جے صبح کرے توت یو کم سے کم لکن ہند دل زین تو کم سے کم دیو تس رس کھنڈ اہن سا آز تو بروٹ کن کروس کی نت ولی تھوان نت گئی لک مار یا اس نقصان گو کم سے کم ڈپارٹمنٹ کتھ کر امچ برپائی لکن لکن اگر کن قسم کھانا تعاونچ ضرورت پندہ پندہ ساس روپیہ آسان کنالس جناب لاگت لگ تھی پانے کتنے سہ کر بچن فیس سہیا دیا عیالس کیا دی اہن گو انسان تیل سوری یا بیشتر لکن یہ زمینداری سی واپس صرف زمیندار اور بی پزی ڈپارٹمنٹ آف اِرگیشن اینڈ فلوڈ کنٹرول وچن کتھ کتھ ناجائز قبضہ تم پین ہٹاو چاہے کل بند کرم چاہے ناجائز قبضہ ونکس ساری لک سفر کر نفر اگر اللیگل قبضہ ڈپارٹمنٹس پہ یہ چیز وچن تو یہ نامن اللہ کور یہ لک بڑ پریشان تو ڈپارٹمنٹس پہ فوری کا قدم تل یور ٹیم سوزن اور یہ نقصان گوم اس کا تخمینہ لگائیں اور ان کے ساتھ کس طرح سے انصاف کیا جائے نامن علاقے کے آج لوگ آج سراپا احتجاج ہیں جو یہاں کی ایڈمنسٹریشن ہے اس کے خلاف جو ہے کافی غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں ہم ڈپٹی کمشنر پلوامہ کے ساتھ ساتھ اریگیشن فلڈ اینڈ کنٹرول ڈپارٹمنٹ ہے ان سے بھی گزارش کی جاتی ہے کہ وہ نامن علاقے کا فٹافٹ دورہ کریں اور یہاں کے لوگوں کے جو مسائل ہے ان کو جلد از جلد حل کرنے کی اشد ضرورت ہے مزید جانکاری کے لیے آپ بنے رہیں